آپ سب نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب وہ حدیث سنی ہوگی کہ طاقتور مسلمان کمزور مومن کی نسبت اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے. آپ نے یقیناً قرآن پاک میں بھی پڑھا ہوگا کہ جہاد کے لیے اپنے گھوڑے تیار رکھو. آپ نے قرآن پاک میں پڑھا ہوگا کہ ان کے جوڑوں پر مارو, اللہ کے دشمنوں کی گردنیں مارو. ڈیئر ویورز, ہمیں ہر طرح کے حالات کے لیے ہمیشہ تیار رہنے کے لیے قرآن و سنت سے باقاعدہ حکم ملتا ہے, مگر بدقسمتی سے ہم نے ان علوم کو سیکھنا شاید ناشائستہ عمل سمجھ لیا. حتیٰ کہ جو کراٹے کلب ہیں, جو سپورٹس کلب ہیں, جو مارشل آرٹس کے کلب ہیں, کک باکسنگ یا باکسنگ کے کلب ہیں, وہاں بھی ان چیزوں کو بطور سپورٹس, بطور کھیل سکھایا جاتا ہے. اس کی اصل روح کو مار دیا گیا. در حقیقت یہ موت کا نہیں بقا کا فن ہے. یہ فن آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ مشکل سے مشکل حالات میں کس طرح سے اپنا دفاع کر سکتے ہیں اور حق کی خاطر کھڑے ہو سکتے ہیں. یہ مسلمان کی شان ہے کہ وہ جانتا ہو کہ اس نے برے سے برے حالات کا سامنا کیسے کرنا ہے. اس کتاب میں وہ تمام ٹیکنیکس ہیں جو کلبوں میں نہیں سکھائی جاتی. یہ وہ ٹیکنیکس ہیں جو آرمی کے کمانڈوز سیکھتے ہیں, جو اسپیشل سروسز گروپ سیکھتے ہیں, جو اسپیشل فورسز سیکھتی ہیں. یہ وہ ہیں ون ٹو ون کمبیکٹ والے. ون ٹو ون فائٹ ہو رہی ہو تو آپ نے کس طریقے سے کم وقت میں دوسرے کو ناکارا کر کے اپنا بچاؤ کرنا ہے, ملک و ملت کا اور دین کا دفاع کرنا ہے. اس کتاب میں وہ تمام ٹیکنیکس ہیں جو آپ سے چھپائی جاتی ہیں. یہ کتاب نہ صرف عام آدمی کو فائدہ دے گی, مگر خاص طور پہ وہ لوگ جو تھوڑا بہت مارشل آرٹس, کراٹے, کنگ فو, کک باکسنگ وغیرہ سے ذرا سی واقفیت رکھتے ہیں, کوئی سال چھ مہینے کی ٹریننگ انہوں نے لی ہوئی ہے, یہ کتاب پڑھنے کے بعد انہیں اندازہ ہوگا کہ اصل مارشل آرٹس کیا ہے اور وہ اس سے کیسے فائدہ لے سکتے ہیں. یہ کتاب آپ سب کے اندر وہ اعتماد, وہ یقین پیدا کرے گی کہ آپ کسی بھی سچویشن کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار پائیں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.